बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुल्क भर में कोरोना के हमले शिद्दत अख्तियार कर गए हैं और सूरत हाल अब तशवीशनाक नहीं रही, क्योंकि हम अपने प्रोग्राम्स में बताते रहे हैं आपको कि सूरत हाल बहुत तशवीशनाक है। बल्कि अगर हम अब ये कहें कि सूरत हाल काबू से बाहर होती जा रही है तो ये ज़्यादा दुरुस्त बात है। एक वज़ीर आज़म इमरान खान जो चंद दिन पहले कोरोना का शिकार हुए थे, अभी मुकम्मल तौर पर सेहतयाब नहीं हो सके हैं, तो दूसरी तरफ सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी और वज़ीर दिफा परवेज़ खटक का भी कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया है। मजमूई तौर पर मुल्की सूरत हाल की बात की जाए तो NCOC के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 4525 नए केसेस सामने आए हैं, जबकि 41 मरीज इंतकाल कर गए हैं। पिछले 24 घंटों की बात की जाए तो मुल्क भर में मजमूई तौर पर 40,369 टेस्ट किए गए हैं। कोरोना केसेस मस्बत आने की शरह 11.2% तक जा पहुंची है, जबकि फाल केसेस भी 4,663 तक बढ़ गए हैं। सिर्फ पंजाब की ही बात की जाए तो यहाँ पर सूरत हाल काफी खराब है। यहाँ कोरोना के हमले दीगर सूबों की निस्बत सबसे ज्यादा हो रहे हैं। 24 घंटों में सिर्फ पंजाब के अंदर 2,309 केसेस सामने आए हैं, जबकि 17 अफराद लुक़मा अजल बन गए हैं। इसके बाद खैबर पख्तूनख्वा की बारी आती है, जहां पर 922 केसेस सामने आए हैं, जबकि दीगर सूबों की निस्बत सबसे ज्यादा 18 अफराद KP में मौत के मुंह में चले गए हैं। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में भी कोरोना के हवाले से काफी बुरे हालात हैं। सूरत हाल वहां पर भी काबू से बाहर हो चुकी है। 24 घंटों में 856 अफराद में कोरोना की तस्दीक हुई है, जबकि 2 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। और एक और चीज़ इस्लामाबाद के हवाले से मैं बताती चलूँ कि एक बड़ी तशवीशनाक किस्म की जो सूरत हाल है या ख़बरें जो इस्लामाबाद से आ रही हैं वो बच्चों के हवाले से आ रही हैं। इस्लामाबाद वो एक शहर है जहाँ पर बच्चों में बहुत ज़्यादा जो है ये कोरोना जो है डायग्नोज हो रहा है और कोरोना के हवाले से बड़ा कहा जा रहा है, लेकिन बाकी जगहों पर भी कहा जा रहा है कि आहिस्ता आहिस्ता जो है ये चीज़ सामने आ रही है। इस्लामाबाद से भी इस हवाले से ख़ास तौर पर जानेंगे कि क्या सूरत हाल है। तशवीशनाक सूरत हाल ये है कि यहाँ जो है वो 9 मौलूद से लेकर 10 साल तक के बच्चों में कोरोना वायरस तेजी से फैल रहा है। गुज़श्ता रोज भी 43 बच्चों में कहा जा रहा है कि कोरोना वायरस की तस्दीक हो चुकी है, जबकि कोरोना मरीजों के लिए मुख्तस 3 अस्पतालों में ऑक्सीजन बेड्स जो हैं वो मुकम्मल तौर पर भर गए हैं। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर इस्लामाबाद के मुताबिक वफाकी दारुल हुकूमत में कोरोना मरीजों के लिए मुख्तस अस्पतालों में वेंटिलेटर्स पर मजीद गुंजाइश मौजूद नहीं है, जबकि बिगड़ती हुई सूरत हाल के पेश नजर कोरोना मरीजों के इलाज के लिए 15 सरकारी और निजी अस्पताल जो हैं वो मुख्तस किए गए हैं। मुल्क के दीगर हिस्सों की अगर बात की जाए तो सिंध में 282, आजाद जम्मू कश्मीर में 117, बलूचिस्तान में 28, जबकि गिलगित बल्तिस्तान में 11 केसेस सामने आए हैं। पंजाब में बिगड़ती हुई सूरत हाल के पेश नजर 12% मस्बत शरह वाले जो अजला हैं उनमें 11 रोजा लॉकडाउन समेत मुख्तलिफ पाबंदियों को आयद कर दिया गया है। इसी हवाले से वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा है कि जिन अजला में कोरोना टेस्ट मस्बत आने की शरह 12% से जायद है, वहां पर अवाम की जिंदगियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मौसर तौर पर लॉकडाउन जो है उसको नाफिजुल अमल किया जाएगा। दीगर अहम एलानात के साथ साथ उन्होंने ये भी बताया है कि लाहौर में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मस्बत केसेस की शरह 21% तक जा पहुंची है, जो कि बहुत ज्यादा है। इंतहाई तशवीशनाक किस्म की सूरत हाल है इस वक्त। कोरोना की शरह 12% से ज़ायद है। मौसर इफेक्टिव लॉकडाउन का फैसला किया गया है। 1 अप्रैल से शादी की तकरीबात के इज्तिमात पर मुकम्मल पाबंदी होगी। मैरिज हॉल बंद होंगे। इनडोर और आउटडोर किसी किस्म की तकरीबात की इजाज़त नहीं होगी। मास ट्रांजिट ट्रांसपोर्ट बंद करने का फैसला किया गया है, जिसमें मेट्रो, ऑरेंज ट्रेन और स्पीडो वगैरह शामिल हैं। तमाम किस्म के होटलों और रेस्टोरेंट में इनडोर और आउटडोर डाइनिंग पर पाबंदी होगी, तहम टेक अवे और होम डिलीवरी की सर्विस की इजाज़त रहेगी। स्पोर्ट्स, कल्चरल एक्टिविटी, सोशल व दीगर जितनी तकरीबात होंगी उन पर पाबंदी बरकरार रहेगी। अब ये ऐसे ऐलानात हैं कि इन ऐलानात को सुनने के बाद शायद हमें इस चीज़ का अंदाज़ा कर लेना चाहिए कि सूरत हाल किस कदर संगीन हो चुकी है, क्योंकि हालात इस कदर ख़राब हैं कि आम पब्लिक के लिए जो ट्रांसपोर्ट है, जिसकी वजह से यकीनन बहुत सारे लोगों को बहुत सारी मुश्किलात पेश आने वाली हैं, उसको बंद किया गया है। फिर और बड़े अहम फैसले जो हैं वो लिए गए हैं। शादी की तकरीबात के हवाले से भी पाबंदी मुकम्मल तौर पर लगाई गई है। तो इससे यही जाहिर होता है कि हालात तो ख़राब हैं और हर गुजरते दिन के साथ ख़राब से ख़राब तर होते जा रहे हैं। गुज़श्ता
गुज़िश्ता रोज इसी हवाले से NCOC का भी इजलास हुआ जिसमें हम फैसले किए गए हैं। बताया गया है कि हॉट स्पॉट में लॉकडाउन नाफिज किया जाएगा, जबकि 5 अप्रैल से शादियों और दीगर तकरीबात के इनेकाद पर भी मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी गई। इन पाबंदियों का इतलाक उन लाखों शहरों में होगा जिनमें मस्बत केसेस की शरह जो है वो 8% या उससे जायद है। इस वक्त मुल्क भर में कोरोना की वबा जो है वो काफी शिद्दत अख्तियार कर चुकी है। वायरस के फैलाव का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि आज मुल्क में लगातार चौथे रोज 4000 से ज्यादा केसेस जो हैं वो रिपोर्ट हुए हैं। कोई शक नहीं कि सूरत हाल परेशान कुन है और कोरोना से बचने के लिए शदीद एहतियात बरतने की भी जरूरत है और बढ़ भी गई है। इस वक्त मुख्तलिफ शहरों और वहां के अस्पतालों में सूरत हाल क्या है, क्योंकि कुछ अच्छी खबरें जो है वो नहीं आ रही हैं। अस्पतालों से कहा जा रहा है कि जिस कदर इंतजामात किए गए थे, जिस कदर बेड्स मौजूद थे ऑक्सीजन वाले, वो तकरीबन अब भरना शुरू हो गए हैं। तो हम रुख करेंगे जो ज्यादा मुतासरा इलाके हैं, जिस तरह पंजाब में लाहौर से हमें डिप्टी ब्यूरो चीफ लाहौर मियां नवीद जिन्ना अस्पताल के बाहर से ज्वाइन कर रहे हैं। जमील खान साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं जी, कॉरेस्पॉन्डेंट है पेशावर न्यूज़ के हयाताबाद मेडिकल कॉम्प्लेक्स, और वहां पर आज OPD को भी बंद कर दिया गया, यानी सूरत हाल जो है वो इतनी कशीदा हो गई है। इस्लामाबाद से भी हम अपना नुमाइंदा लेंगे। जमील, सबसे पहले मैं आपकी तरफ आना चाहूंगी। हयाताबाद मेडिकल कॉम्प्लेक्स के बाहर आप मौजूद हैं, कहा जा रहा है कि यहाँ पर OPD को भी बंद कर दिया गया है। क्या सूरत हाल है? जितना इंतजाम यहाँ पर कोरोना के मरीजों के लिए किया गया था, आहिस्ता आहिस्ता ये भी खबरें आ रही हैं कि बेड्स तकरीबन जो है अब वो भर चुके हैं और मजीद मरीजों की गुंजाइश जो है वो बाकी नहीं रह रही। जी बिल्कुल, पेशावर से आज जो दो बड़ी हस्पतालें हैं, हयाताबाद मेडिकल कम्प्लेक्स और पेशावर की सबसे तारीखी और बड़ी हस्पताल लेडी रीडिंग, तो वहाँ पे OPDs को मुकम्मल तौर पर जो सर्विस थी वो बंद कर दी गई है। ताहुक्म सानी ये फैसला दोनों हस्पताल की इंतजामिया ने किया है, क्योंकि यहाँ पे तादाद इंतहाई बढ़ती जा रही है। तकरीबन रोज़ाना की बुनियाद पर 100 से 120 तक मरीज़ आते हैं। मजमूई तौर पर खैबर पख्तूनख्वा में तकरीबन 84,500 तक जो है अभी मुस्बत केसेस आ चुके हैं। और कल महकमा सेहत के जो वजीर हैं तैमूर सलीम जगड़ा साहब, तो उन्होंने दावा किया कि सिर्फ पेशावर में जो मुस्बत केसेस की शरह तो वो 22% पर पहुंच चुकी है, जबकि खैबर पख्तूनख्वा के दीगर अजला में 11 तक पे पहुंच चुकी है। इसके अलावा जो खैबर टीचिंग हॉस्पिटल है, सिर्फ एक हॉस्पिटल रह गया है कोरोना, वहाँ पे जो है तकरीबन 200 बेड से जो कम पड़ गए हैं। और अभी हॉस्पिटल इंतजामिया ने तो साफ इनकार कर दिया है, नए मरीज यहाँ पे दाखिल नहीं होने देते, क्योंकि रोजाना की बुनियाद पे केसेस। और दूसरी जानिब महकमा सेहत का ये भी दावा है कि पेशावर में इस्लामाबाद ही की तर्ज पे यहाँ पे जो छोटे बच्चे हैं तो उनमें केसेस सामने आ रहे हैं रोजाना की बुनियाद पे। कल सिर्फ शब कदर की एक हॉस्पिटल में 27 में से 22 बच्चे तो जो थे वो लाए गए थे मुख्तलिफ इलाकों से शब कदर के, तो वहाँ पे ये पॉजिटिव आ चुके हैं। तो इंतहाई तशवीशनाक है कि इसके अलावा तालीमी इदारे खुसूसन खैबर पख्तूनख्वा के, तो वहाँ पे 6 अजला में आज मुकम्मल तौर पर तालीमी इदारे कल से बंद रहेंगे। ये ऐलान वज़ीर तालीम आसाद ने क्योंकि वहाँ पे बहुत शुक्रिया जमील। पेशावर में मुझे लगता है बारिश भी होना शुरू हो गई। बहुत शुक्रिया। हयाताबाद मेडिकल कॉम्प्लेक्स पेशावर से जमील खान हमें ज्वाइन कर रहे थे। रुख करते हैं इस वक्त, अगर मैं कहूं कि मुल्क का सबसे ज्यादा मुतासरा शहर तो वो लाहौर है। मियां नवीद वहां से मौजूद हैं। मियां नवीद, मुझे ये बताएगा कि 21 से 23% के बीच में कहीं फॉल कर रही है कोरोना पेशेंट्स की जो शरह बताई जाती है, और लाहौर इस वक्त हम देख रहे हैं कि मुल्क का सबसे मुतासरा तरीन शहर बन गया है। जिन्ना अस्पताल के बाहर आप मौजूद हैं, क्या सूरत हाल है अंदर? जी आयशा, बिल्कुल सूरत हाल यही है कि एक तो आपने जो बता दिया कि लाहौर जो है वो इस वक्त जो यहाँ पर शरह है मरीजों की वो सबसे ज्यादा, अगर पाकिस्तान की बात करें तो लाहौर में सबसे ज्यादा कोरोना केसेस हैं और ये टॉप पे है लाहौर। और इस वक्त बदकिस्मती से अगर लाहौर में बात करें टीचिंग अस्पतालों की, तो इस वक्त तकरीबन यहाँ पर भी वही सिचुएशन है कि वेंटिलेटर्स फिल हो चुके हैं। बेड्स की तादाद अगर बात करें तो बेड नहीं मिलता, एक बेड के ऊपर 2-2 जो है वो मरीज है। तो इतनी बड़ी तादाद में जो मरीजों का जो फ्लो आया है, इस हवाले से अभी भी जो वो सूरत ऐसी है कि अगर मैं थोड़ा सा यहाँ पर आपको दिखाऊं और मेरा कैमरा मैन दिखा दे कि यहाँ पर अभी भी हमारी जो पब्लिक है वो इस बात को समझने से कासर है। क्या अभी भी अस्पताल के अंदर बैठे लोग देखा जा सकता है कि सोशल डिस्टेंस नहीं है, समाजी फासला नहीं है। अगर यहाँ पर मैं आपको बताऊं कि इन लोगों ने मास्क कितने फीसद पहना है, तो तकरीबन 50% लोग अभी भी यहाँ पर मौजूद हैं जिन्होंने मास्क नहीं पहना। और ये जिन्ना अस्पताल की इमरजेंसी वार्ड के
باہر ہیں یہ سارے لوگ. تو خدارہ یہاں پر حکومت کے ساتھ ساتھ شہریوں کو خود بھی جو ہے وہ سوچنا ہوگا کہ اگر ہم نے کرونا کو روکنا ہے تو اس طرح اگر آپ سرکاری اسپتالوں کے اندر آتے ہیں اور ماسک نہیں لگاتے تو پھر کیسز کی تعداد میں تو اضافہ ہوگا. دوسری جانب میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ لاہور میں سب سے بڑا مسئلہ اس وقت یہ پیدا ہو چکا ہے کہ کوئی ایسا انتظام نہیں ہے کہ کرونا کا جو مریض آتا ہے اس کو سیپریٹ کر کے کسی سیپریٹ جگہ پر داخل کیا جائے. جگہ ہی نہیں ہے. وہیں پر عام مریض ہے, اسی ایمرجنسی میں وہی مریض ہے, تو مریضوں کو دوسرے اسپتالوں میں قید کیا جاتا ہے کہ ایک اسپتال سے دوسرے اسپتال میں, دوسرے سے پہلے اسپتال میں. اس طرح ایک بڑی تعداد جو کرونا کی ہے وہ مریضوں کی تعداد زیادہ ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ وینٹیلیٹرز بھی کم پڑ گئے ہیں, بیڈز کی تعداد بھی بہت کم ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی بتا دوں کہ یہاں پہ سب سے بڑا مسئلہ وہی ہے کہ ابھی بھی ہم جو ہے وہ کرونا سے بچنے کے لیے جو ایک ایس او پیز تقریباً 1 سال سے زائد کا وقت ہو چکا ہے اور آج بھی ہمارے پاکستان میں یہ کہا جاتا ہے کیا کرونا ہے یا نہیں. تو یہ ایک بدقسمتی سے جو ہے صورتحال اس وقت لاہور کی ہے جو ٹیچنگ اسپتال. بالکل میرا خیال ہے اس وقت تو یہ سوال پوچھنا سب سے بڑی جہالت ہوگی. میں پہلے بھی جو ہے وہ اپنے شوز میں یہ کہتی رہی ہوں کہ یہ اتنا لارج سکیل ہے اس بیماری کا یا اس وبا کا کہ اگر ہم حکومت کے اوپر چھوڑ دیں گے اور اپنے تائیں کچھ نہیں کریں گے تو پھر تو کسی قیمت پر ہم اس کے اوپر جو ہے وہ قابو نہیں پا سکتے. اسپتالوں میں جس طرح سے لوگوں کی حالت بتائی کہ 50% لوگوں نے جو ہے وہ ماسک پہنے ہوئے تھے اور 50% لوگوں نے نہیں پہنے ہوئے تھے, تو اس طرح تو یہ صورتحال کسی طرح بھی کنٹرول میں نہیں آنے والی. اسلام آباد سے ہمیں عائشہ شعیب جوائن کر رہی ہیں, نیو نیوز کی کارسپونڈنٹ ہیں. بہت شکریہ عائشہ. اسلام آباد میں صورتحال جو ہے وہ لاہور کے بعد اگر کہیں سے خبر آ رہی ہے کہ بہت زیادہ صورتحال خراب ہے تو اسلام آباد کے حوالے سے خبر آ رہی ہے, اور یہاں پر تو بچوں میں بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ جو وائرس ہے یہ پایا جا رہا ہے. کیا صورتحال ہے اس وقت اسلام آباد کے اسپتالوں کی اور آپ کہاں موجود ہیں؟ بہت شکریہ عائشہ. اگر ہم اسلام آباد کی صورتحال سے آگاہ کرتے چلیں تو بالکل اسلام آباد کی جو صورتحال ہے وہ بالکل لاہور کے برابر ہی چل رہی ہے. اور اسلام آباد میں سب سے تشویشناک بات یہ ہے کہ اسلام آباد میں نومولود بچوں میں کرونا وائرس کی تصدیق بہت زیادہ شروع ہو چکی ہے. اگر صرف 3 روز کی بات کی جائے تو ایک دن میں نومولود بچوں میں تقریباً 100 سے زائد کیسز رپورٹ ہوئے, دوسرے روز میں 70 سے زائد کیسز رپورٹ ہوئے. اسی طرح گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران تقریباً 43 ایسے بچے تھے نومولود 1 سے 10 سال جن کی عمر بتائی جا رہی تھی کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی. اور سب سے آج جو ایک اہم بات آپ کو بتاتے چلیں, آج ایک تقریباً 7 روز کا بچہ تھا, اس میں بھی کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی. اور وہ بچہ جس طرح ہی پیدا ہوا اس کی والدہ سے اس کو کرونا وائرس ہوا. جب ڈاکٹر سے بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ بچے کی حالت تو خاصی کریٹیکل ہے لیکن ماں کی حالت جو ہے وہ مستحکم ہے. اسی طرح ہسپتالوں کی صورتحال کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو اسلام آباد میں 15 سرکاری اور نجی ہسپتال مختص کیے گئے ہیں, لیکن کہانیاں جو بتایا جاتا ہے اس کے بالکل برعکس نظر آ رہی ہے. 4 اسپتالوں میں کرونا کے لیے جو مختص وینٹیلیٹرز تھے وہ تک موجود نہیں ہے, بالکل بھی اسپتالوں میں گنجائش نہیں رہی. اسی طرح 64% جتنے بھی مریض ہیں ان کو وینٹیلیٹرز پر رکھا گیا ہے, جبکہ پیمز اسپتال کی اگر بات کی جائے تو پیمز اسپتال میں 163 آکسیجنیٹڈ بیڈ جو تھے وہ رکھے گئے تھے, جن میں سے 120 کرونا کے مریض ان پر ابھی زیر علاج ہیں, جن میں سے پیمز ترجمان کے مطابق ابھی 15 ایسے مریض ہیں جن کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے. اسلام آباد کے 4 ہسپتال ایسے ہیں جن میں 13, 20 اور 22 بیڈ مختص کیے گئے تھے, وہاں پر مریضوں کی بالکل بھی گنجائش نہیں رہی. تو ایک جانب جہاں پر حکومت کی جانب سے عملی اقدامات بھی کیے جا رہے ہیں اور یہ کہا جا رہا ہے کہ تمام تر جو کوششیں ہیں ان کو بروئے کار لایا جائے گا, وہیں پر ایک آج بہت ہی ایک عجیب بات بھی سامنے آئی. ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ان کو ویکسین لگانے کا عمل بھی روک دیا گیا ہے. یہ بڑی حیرت زدہ بات تھی کہ ہیلتھ کیئر ورکرز کی ویکسینیشن کا عمل روک دیا گیا ہے, ان کی رجسٹریشن کو 1 ہفتے سے روکا گیا ہے. صرف 60 سال سے زائد عمر افراد کی ہی ویکسین لگائی جاتی ہے. کیونکہ حکومت کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ سائنو فارم بہت بڑی تعداد میں جو ہے وہ تقریباً 10 لاکھ ایک بار ڈوزز جو تھی وہ چائنا سے منگوائی گئی تھی, دوسری بار پھر ڈونیشن ہوئی تھی 10 لاکھ کے قریب. تو اس کے برعکس بالکل بھی ہیلتھ کیئر ورکرز کی جو رجسٹریشن ہے اس کا عمل روک دیا گیا ہے, لیکن 60 سال سے زائد عمر افراد کی ابھی بھی رجسٹریشن کی جا رہی ہے. اسی طرح آئسولیشن وارڈ کے تمام جو رجسٹرار ہیں ان میں بھی ہسپتال یعنی کٹن شارٹ یہ صورتحال جو ہے وہ بڑی تشویشناک ہوتی جا رہی ہے. پاکستان کے 3 بڑے شہر جہاں صورتحال تشویشناک ہے, پشاور, لاہور, اسلام آباد سے ہمارے نمائندوں نے آپ کو اپڈیٹ
کیا ہے. اور خدارہ اپنا خیال خود رکھیے, SOPs کا خیال رکھیے, سوشل ڈسٹینسنگ کیجیے, ماسک پہنیے, ہاتھوں کو جو ہے وہ بار بار دھوئیے, کیونکہ اگر خدا نہ خواستہ آپ اس طرح کی کرٹیکل سچویشن میں اس وائرس کے لگنے کے بعد پہنچ جاتے ہیں کہ آپ کو اسپتال کی ضرورت ہے, تو اسپتالوں میں گنجائش موجود نہیں ہے. پلیز اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ اسپتالوں میں آپ کے لیے گنجائش موجود نہیں ہے. جتنا آپ احتیاط کریں گے اتنا آپ ایک ایسی سچویشن میں جانے سے بچ جائیں گے جس میں آپ کو اسپتال جانا پڑے, اور وہاں پر جا کر پھر جو ڈاکٹر ہیں وہ آپ کو منع کریں کہ نہیں جی آپ کے لیے یہاں پر جگہ موجود نہیں ہے. اور خدا نہ خواستہ اس طرح کی صورتحال بھی ہو سکتی ہے کہ شاید آپ کی زندگی اس ایڈ کے بغیر نہ بچ سکے جو آپ کے لیے اس وقت اسپتالوں میں آہستہ آہستہ جس کی گنجائش کم ہوتی جا رہی ہے. ایک چھوٹا سا ہم بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ساتھ رہیے. ویلکم بیک. کرونا کی تیسری لہر, تیزی سے پھیلتا وائرس ایک بار پھر سے قابو سے باہر ہو رہا ہے. جوں کرونا کا بار قابو سے باہر ہوتا جا رہا ہے اسی طرح سے مہنگائی کا طوفان بھی ہر گزرتے دن کے ساتھ ساتھ تیز ہوتا جا رہا ہے. کرونا بیرونی قرضوں خساروں سے لڑتی معیشت میں ایک طرف تو حکومت بہتری کی نوید سناتی ہے تو دوسری طرف حکومت کا ہی ادارہ شماریات آسمان سے باتیں کرتی ہوئی مہنگائی کی شرح پر اعداد و شمار پیش کرتا ہے. کرونا کی وجہ سے پوری دنیا کی سکڑتی معیشت زبوں حالی کا شکار ہے. وہیں پاکستانی حکومت مکمل لاک ڈاؤن سے اجتناب کرتے ہوئے معیشت کے غبارے میں تھوڑی صحیح مگر کم مقدار میں ہوا بھرنے کی کوشش تو کر رہی ہے, مگر مہنگائی کا جن ہے کہ بے قابو ہوتا ہی چلا جا رہا ہے. ایک طرف تو کورونا سے سکڑتی معیشت, دوسری طرف مہنگائی قابو میں نہیں, تیسرا رمضان کی آمد قریب ہونے کی وجہ سے منافع خوروں نے ذخیرہ اندوزی کر رکھی ہے, جس کی وجہ سے قیمتیں 18,000 روپے ماہانہ کمانے والے مزدور اور درمیانے طبقے کی آبادی کے حامل شہریوں کی پہنچ سے تو کافی دور ہوتی جا رہی ہے. پھلوں سمیت عام اشیاء استعمال کی قیمتیں آسمان پر پہنچ گئی ہیں. قیمتوں کو چیک کرنے کا جو نظام ہے وہ ناکامی سے دوچار ہو گیا ہے. اس سال بھی رمضان مبارک سے قبل ہی مہنگائی مافیا نے اپنی جڑیں مضبوط کر لی ہیں. پھل فروشی میں ٹھیکیداری سسٹم نے پنجے گاڑ لیے ہیں. یوٹیلیٹی سٹورز کی بات کی جائے تو عوام کو ریلیف دینے میں ناکام نظر آ رہے ہیں. لمبی قطاروں کے باوجود عوام کو سستا آٹا اور چینی جو ہے وہ دستیاب نہیں ہوتی. صوبائی حکومت کے متعلقہ محکمے اور شہری انتظامیہ کی جانب سے عدم توجہ کے باعث عام اشیاء ضروریہ کی جو قیمتیں ہیں روز بروز اضافے کے باعث شہریوں کی تو وہاں چیخیں نکل گئی ہیں. دودھ, دہی, دال, چاول, آٹا اور چینی سمیت کئی اشیاء کی قیمتیں کنٹرول سے بالکل باہر ہو گئی ہیں. دودھ کی سرکاری قیمت کی پرواہ کیے بغیر اسے 130 روپے فی لیٹر فروخت کیا جا رہا ہے. ڈپٹی کمشنرز نے ایک مہینے قبل بعض دکانداروں پر جرمانے بھی عائد کیے تھے, تاہم دودھ کی جو قیمتیں ہیں وہ نیچے نہیں لائی جا سکی. اسی طرح دہی کی اگر بات کریں تو 160 سے 200 روپے فی کلو تک وہ فروخت ہو رہی ہے. مہنگائی کے جن کا اثر کھانے پینے کی سب اشیاء پر واضح طور پر نظر آ رہا ہے. وفاقی ادارہ شماریات کی رپورٹ کے مطابق مہنگائی کی شرح 15.35% تک جا پہنچی ہے. کیا پی ٹی آئی کی حکومت کورونا کے ساتھ ساتھ رمضان المبارک میں درپیش مہنگائی کے مسئلے پر قابو پا کر عوام کو رمضان المبارک میں ریلیف دے پائے گی؟ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ملک عامر ڈوگر صاحب, معاون خصوصی ہیں جی وزیر اعظم کی. بہت شکریہ ملک صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. مہنگائی کے عروج کی تو میں نے داستان سنا دی ملک صاحب, کیا آج حکومت نے بھی اس حوالے سے اپنی ناکامی تسلیم کر لی وزیر خزانہ کو تبدیل کر کے کہ جو دعوے یا وعدے یا امیدیں تھیں وہ نہیں پوری ہو رہی اور کام ٹھیک نہیں ہو رہا, اس لیے آپ نے کہا کہ اب جو ہے وزیر خزانہ کو تبدیل کر دیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. نہیں عائشہ, میں اس طرح سے تو نہیں کہوں گا کہ کوئی ناکامی رہی حفیظ شیخ صاحب کی. انہوں نے اپنے تئیں پہ بہت اچھا کام کیا اور بہت سارے جو معاشی اہداف تھے ان کو انہوں نے اچیو بھی کیا, اور آپ نے دیکھا کہ ہماری ایکسپورٹس بھی بڑھی اور معیشت بھی بڑی تیزی سے ہماری ترقی کر رہی ہے, اور ڈالر جو ہے وہ آئے روز نیچے آ رہا ہے اور روپیہ مستحکم ہو رہا ہے. لیکن ایک بڑا چیلنج جو تھا وہ بالکل جس طرح آپ نے بتایا وہ مہنگائی کے اس بے قابو جن کا تھا جو بوتل سے نکلا ہے اور قابو میں نہیں آ رہا. اور ان پچھلے کچھ ہفتوں میں مہنگائی میں اضافہ ہوا ہے, باوجود اس کے کہ دن رات حکومت, پرائم منسٹر صاحب خود ہفتے میں 2 میٹنگز اس کے اوپر کرتے ہیں, پرائس کنٹرول کے اوپر, اور صوبائی حکومتیں اور ضلعی حکومتیں. لیکن اس کے باوجود مہنگائی
ملک کنٹرول ہونے کا صاحب ملک نام صاحب نہیں لے رہی۔ انفارچونیٹلی یہ اور اس پر تو آپ آج سے بھی پرائم سنتے منسٹر ہیں، صاحب نے دیگر یہ جو پی ٹی آئی کے لوگ آتے ہیں وہ بھی بات کرتے ہیں کہ کام ہو رہا ہے، مہنگائی پہ قابو پانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ آج آپ بتا دیجئے کہ کیا کام ہو رہا ہے؟ وہ جو مافیاز جو بے قابو ہی رہتے ہیں اور پھر جب ان کے اوپر بات ہوتی ہے یا شروعات ہوتی ہے تو پھر وہ اور بے قابو ہو جاتے ہیں، مجھے بتائیں کہ کام ہو کیا رہا ہے اس مہنگائی کے تدارک کے لیے، کیونکہ عوام میں تو اب سکت نہیں رہی اس کو برداشت کرنے کی مزید۔ دیکھیں میں گو معیشت کا طالب علم نہیں ہوں، لیکن میں ایک بطور پولیٹیکل ورکر کے ایک شہری کے یہ تو ضرور سمجھتا ہوں کہ اگر معیشت میں استحکام آئے گا، انڈسٹریلائزیشن ہوئے گی، ایکسپورٹ بڑھے گی، روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے تو اس کے ساتھ ساتھ مہنگائی کا بھی خاتمہ ہوگا، غربت کا بھی خاتمہ ہوگا۔ اب ہمیں بہت سارے محاذوں پہ لڑنا پڑ رہا ہے کہ ایک طرف بے روزگاری ہے، غربت ہے اور مہنگائی ہے۔ ایسے میں اگر ہماری معاشی صورتحال بہتر ہوتی چلی جائے گی، جس طرح کل آپ نے دیکھا جو نیا پاکستان ہاؤسنگ پروگرام لانچ کیا اور اس کے ساتھ کوئی 30-32 جو الائیڈ جو صنعتیں ہیں، جو انڈسٹری ہے وہ جو ساتھ چلیں گی، اس سے ایک روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے۔ اسی طرح اور بڑے بڑے انیشیٹو ہیں جو پرائم منسٹر نے لیے، جس کے نتائج کو ابھی اتنی جلدی نہیں آئے، کوئی اتنی ویزیبل نہیں ہوئے، لیکن آہستہ آہستہ جیسے جیسے وقت گزرے گا اس میں سٹیبلٹی آئے گی۔ اب وہ بڑا جو ایک سٹیپ ہے جس میں میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ریفارمز کرنے کی ضرورت ہے، جوڈیشل ریفارمز کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ منافع خور، وہ ذخیرہ اندوز، وہ مافیاز جو عوام کا خون چوس رہے ہیں، وہ ایک بہت بڑا چیلنج ہماری حکومت کے لیے ہے، اور میں اس بات کو تسلیم کرتا ہوں کہ ہم ناکام رہے ہیں باوجود اس کے کہ ایف آئی اے بھی حرکت میں ہے، صوبائی اور ضلعی حکومتیں بھی حرکت میں ہیں، لیکن یہ بڑی اچھی بات ہے کہ آپ لوگ عوام جو کا ہیں خون چوس رہے ہیں، وہ کم از کم اس چیز کو کنفیس کر رہے ہیں کہ آپ لوگ جو ہے وہ ناکام رہے ہیں۔ ٹھیک ہے جی نہیں، ناکام سے مراد کہ ہم عوام کو اس حد تک فوائد نہیں دے سکے۔ ایک 18,000 سے لے کر اور 30, 40, 50,000 تک کا جو آدمی ہے، میں خود حیران اور پریشان ہوں کہ وہ کس طرح کر رہا ہے۔ تو ملک صاحب کیا سمجھا جائے کہ اس کی، کیونکہ آپ لوگوں کی حکومت کے دعوے بہت بڑے تھے، آپ لوگوں سے امیدیں لوگوں نے بہت بڑی لگا لی تھی، کیا اس کی وجہ یہی سمجھا جائے کہ آپ لوگوں کا ہوم ورک کمپلیٹ نہیں تھا؟ کیونکہ جس طرح سے معاشی ٹیمز کو آپ تبدیل کرتے ہیں یا پھر وزارت خزانہ میں جو چینجز ہوتے ہیں، اس سے یہی لگتا ہے کہ شاید نہیں سمجھ میں آ رہی کہ کون موضوع بندہ ہے اور کس کی پالیسیز جو ہیں وہ ان چیزوں پر قابو پائیں گی جو کہ عوام کے لیے اس وقت ناگزیر ہیں۔ دیکھیں پاکستان جیسا ایک غریب اور پسماندہ ملک اور جس کی معیشت اربوں ڈالرز کے قرضوں کے تلے جکڑی ہو، اس میں جو معیشت کا سبجیکٹ ہے وہ سب سے مشکل سبجیکٹ ہے۔ اسی لیے آج حفیظ شیخ صاحب کو بھی چینج کیا اور بار بار ایکسپیرینس یہی کیا جا رہا ہے کہ حفیظ شیخ صاحب بھی ایک جو سیگمنٹ مہنگائی کا تھا اس کو قابو کرنے میں ناکام رہے، اور پرائم منسٹر کا یہ پروگریٹو ہے، اور انہوں نے میں سمجھتا ہوں بڑا پازیٹیو سٹیپ لیا کہ جب وہ سمجھتے ہیں کہ کون سا پلیئر اس پوزیشن پر صحیح پرفارم نہیں کر رہا وہ اس کو چینج کر دیتے ہیں، اور پرائم منسٹر کیونکہ عوامی ہے، ان کو ادراک ہے مسائل کا، حالات کا، اور مجھے امید ہے کہ جس طرح ہماری حکومت لڑ رہی ہے ان مافیاز کے خلاف، بالآخر عمران خان ضرور کامیاب ہوں گے انشاءاللہ۔ ملک صاحب عمران خان صاحب خود کرونا کا شکار ہیں، پھر صدر مملکت بھی ہو گئے، وزیر دفاع بھی ہو گئے، سکولز بند ہو رہے ہیں، سب چیزوں کو بند کیا جا رہا ہے۔ آج جو اجلاس بلایا گیا اس کو کافی تنقید کا نشانہ بنایا گیا، آپ کو نہیں لگتا کہ وہ غیر ضروری تھا اتنی کرٹیکل سچویشن میں؟ نہیں دیکھیں، ایک تو وہ جو تیسری لہر ہے کرونا کی وہ انتہائی خطرناک ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں، میں خود بھی اس سے متاثر ہوا، سپیکر بھی متاثر ہوئے، ڈیپٹی سپیکر بھی، آلموسٹ ہماری کیبنٹ بھی، لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ کانسٹیٹیوشنل ہماری مجبوری ہے کہ آئینی طور پر ہم نے 130 دن میٹ کرنے ہیں اسمبلی کے سیشن کے، اور اب جیسے یہ پارلیمانی سال ختم ہو رہا ہے ہمارے ڈیز کم ہو رہے ہیں اور ہم پہ پریشر بڑھ رہا ہے، تو یہ سیشن ہمارا ڈیو تھا، اور اس میں کچھ چیزیں جو امپورٹنٹ تھی، وہ کچھ آرڈیننس تھے جن کی ایکسٹینشن ضروری تھی، تو اب سوچ یہ رہے ہیں کہ یہ سیشن
जो SOPs कोरोना के हैं उसको फॉलो करते हुए जो 86 मेंबर्स जी। हमने बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में तय की है उनको साथ ठीक है रखते जी, हुए बहुत अगले शुक्रिया। ठीक है, मलिक आमिर डोगर साहब मुआविन खसूसी वज़ीर आज़म के हमारे साथ मौजूद थे और हमें महंगाई के ऊपर जो है वो कुछ तफसीलात हमसे शेयर कर रहे थे या ब्रीफिंग दे रहे थे कि किस तरीके से हुकूमत जो है वो अपने तय कोशिश करिए। बहरहाल एक कोशिश आज भी हमें नजर आई, अब ये तो वक्त ही बताएगा कि कोशिश कितनी कामयाब होती है। हफीज शेख साहब को हटाना और हमाद अजहर साहब को उनकी जगह पर लाना, यहाँ पर जो सबसे बड़ा सवाल उठता है वो ये है कि क्या इस तरह से एक वजीर के बदलने से क्या इतनी बड़ी तब्दीली आवाम को एक्सपेक्ट करनी चाहिए कि महंगाई जो है वो नीचे आ जाएगी, लोगों की जिंदगी आसान हो जाएगी? क्या हमाद अजहर साहब के पास कोई ऐसी कोई जादू की छड़ी है या फिर कोई ऐसा प्लान है जो अभी तक जो है वो PTI में किसी ने जो है वो नहीं दिया? क्या करेंगे हमाद अजहर साहब आके, इसके ऊपर हम बात करेंगे छोटे से ब्रेक के बाद। साथ रहिए। इकोनॉमी है वो मुसलसल बेहतरी की तरफ जा रही है। आज हमारा रुपया ठीक हो गया, स्टॉक मार्केट ऊपर, लोगों को कॉन्फिडेंस है, इन्वेस्टमेंट आ रही है, तो मुश्किल वक्त जो सबसे मुश्किल वक्त था वो निकल। वेलकम बैक जी। और आज की एक और बड़ी खबर यह है कि वफाकी काबीना में एक बार फिर से रद्दो बदल किया जा रहा है। मुश्किलात के गर्दाब में फंसी मईशत को वेंटिलेटर पर जिंदा रखने और चलाने के लिए बैरून मुल्क से आए मुशीर खजाना डॉक्टर अब्दुल हफीज शेख को भी उनके ओहदे से हटा दिया गया है। जराये का कहना है कि टैक्सेशन और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की खुद मुख्तारी से मुतालिक बिल के सिलसिले में वफाकी वजारतों के दरमियान नाराजगी पाई जा रही है और दूसरी तरफ वज़ीर खजाना महंगाई कम करने में कामयाब नहीं हो सके, जिसकी बुनियाद पर इन्हें इस वजारत से हटाने का फैसला किया गया है। इस हवाले से वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात शिबली फराज ने तस्दीक भी की है और बताया है कि अब्दुल हफीज शेख की जगह वज़ीर सनअत व पैदावार हमाद अजहर को वजारत खजाना का इजाफी चार्ज दे दिया गया है। उनका कहना था कि वज़ीर आज़म इमरान खान की सियासत का महवर गरीब लोग हैं और जितनी महंगाई हो गई थी उसे देखकर वज़ीर आज़म ने नई टीम लाने का फैसला किया है, यानी हुकूमत की जानिब से तस्लीम कर लिया गया है कि बढ़ती हुई महंगाई की वजह हुकूमत की मुआशी टीम की पॉलिसियां हैं। उनका कहना था कि गरीब लोगों को रिलीफ देना है और हमाद अजहर के आने के बाद गरीबों को रिलीफ मिलेगा। अब ये कैसे मिलेगा ये नहीं पता। वज़ीर आज़म ने नई मुआशी टीम तश्कील दे दी है बहरहाल, जिसकी क़यादत अब हमाद अजहर करेंगे। वफ़ाक़ी वज़ीर इत्तलात और नशरियात का कहना था कि अब्दुल हफीज शेख वज़ीर खजाना नहीं रहे जबकि उनके मुस्तकबिल के बारे में इल्म नहीं है। उन्होंने मजीद ये भी बताया कि वफ़ाक़ी काबीना में रद्दोबदल को कल तक हतमी शक्ल दे दी जाएगी। याद रहे कि वज़ीर खजाना अब्दुल हफीज शेख के ओहदे की मुद्दत 6 महीने थी जो 9 जून 2021 को खत्म होना थी, मगर आज ही उन्हें इनके ओहदे से हटा दिया गया है और यूं 2.5 साल के अरसे में तीसरे वज़ीर खजाना को लाया गया है। फवाद अहमद सीनियर रैंक पर्सन है और खासतौर पर मईशत के ऊपर जो है काफी गहरी नजर रखते हैं। बहुत शुक्रिया फवाद शो में ज्वाइन करने के लिए। क्या हो रहा है आखिर, क्या वज़ीर खजाना को बदलने से यहाँ पर चीजें जो हैं कोई तब्दीली आपको आती हुई नजर आ रही है? आखिर हमाद अजहर साहब के पास ऐसी कौन सी जादू की छड़ी होगी जो इससे पहले जो 2 लोग थे उनके पास नहीं थी और वो काबू नहीं कर सके महंगाई को, और अब हमाद अजहर साहब से अब हम अपनी सारी उम्मीदें जोड़ लें? जी बहुत शुक्रिया आयशा। देखिए महंगाई कोई 2 हफ्ते के अंदर नहीं आई, बल्कि ये एक मुस्तकिल चलने वाला एक सिलसिला था कि जिसका नतीजा आज हम भुगत रहे हैं कि मुर्गी यहाँ पर तकरीबन 500 रुपए किलो और कराची के अंदर अगर दूध की बात की जाए तो 120 रुपए किलो। इसी तरीके से चीनी का कुछ नहीं पता लगता, कभी वो 100 हो जाती है, कभी 80 हो जाती है, कभी 120 हो जाती है। तो जो महंगाई है, बिजली के बिल अभी जो है ना वो लोग ये कहते फिर रहे हैं कि जी आप सबसे पहले बिजली का बिल अदा करने की फिक्र करें इसके बजाय कि आप घर का बजट बनाएं। तो पहले घर के बजट में अगर किसी का बिजली का बिल 1000 रुपए था तो अब वो तकरीबन जो है वो 2000 रुपए आ रहा है। तो महंगाई की सूरत कोई ऐसी नहीं है कि जिसके ऊपर जो है वो मुझे बताना पड़े या मुझे तकरीर करना पड़े या मुझे कोई आदाद शुमार पेश करना पड़े। वो तो हर रोज जब कोई ना कोई रोटी लेने जाता है होटल के ऊपर या कोई चाय पीने लगता है तो चाय महंगी हो जाती है। तो वो तो रोजाना हमें पता लग रहा है, हर घंटे में पता लग रहा है, हर सेकंड में, हर मिनट में पता लग रहा है कि महंगाई किस स्पीड से बढ़ रही है। हफीज शेख साहब का जो मामला है, सबसे पहले तो उनका नाम ECL में डलना चाहिए ताकि तहकीकात हो सके कि वो जो कुछ पाकिस्तान की मईशत के साथ करके गए हैं, तकरीबन 4,500 अरब रुपए का जो चूना लगा कर गए हैं, यानी कि सोने की बनवाई जो थी वो उसकी कीमत से ज्यादा महंगी हमें जो है वो पड़ गई है। तो हफीज शेख साहब को जरा यहाँ रोक कर उनके हवाले से तहकीकात करनी चाहिए कि उन्होंने किसके कहने पर
کس کے کہنے پر شرح سود جو ہے وہ 13.5% تک جو ہے وہ رکھنے کا ایک منصوبہ بنایا؟ کس کے کہنے پر انہوں نے پاکستان کے اندر جو ہے وہ ڈالر کے ریٹ کو اس طریقے سے فلکچویٹ ہونے دیا, اس طریقے سے فلوٹ ہونے دیا کہ نتیجے میں پاکستان میں ہر چیز مہنگی ہو گئی؟ کس کے کہنے پہ حفیظ شیخ صاحب جو تھے انہوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ 155 بلین جب ان سے مانگے گئے کہ جی کورونا کی ویکسین پاکستان نے خریدنی ہے تو انہوں نے کہا جا کے ورلڈ بینک سے لے لو, تو ورلڈ بینک سے جا کے کہو کہ وہ ویکسین تمہیں دے دے. یعنی کہ پاکستان کے لوگ جو ہے وہ مرتے رہے اور حکومت کا خزانہ بھرا رہا ہے. ایسے خزانے کا ہم نے کیا کرنا ہے کہ جس کے ذخائر بڑھتے چلے جائیں اور لوگ جو ہے وہ یہاں پر موت و حیات کی کشمکش میں ہوں, ہاسپٹلز کے اندر داخل ہوں, پاکستان میں ویکسین نہ لگ رہی ہو, 20-25 لاکھ مانگے تانگے کی ویکسین لگ جائے اور اس کے بعد آپ نے اپنی ویکسین خریدنے کے لیے کوئی پروکیوپمنٹ نہ کی ہو. کیونکہ نومبر اکتوبر کے اندر جب ان سے کہا گیا کہ آپ اس کے پیسے دے دیں تو انہوں نے کہا کہ جا کے جو ہے نا وہ امدادی اداروں سے مانگا جائے, جو ہے وہ ورلڈ بینک سے کہا جائے کہ پیسے دیے جائے. تو یہ ساری صورتحال ایک پورا کرمنل نیگلیجنس ہے, یہ پوری ایک پالیسی کا تسلسل ہے, اور یہ وہی آدمی کر سکتا ہے کہ جس کو پتا ہو کہ وہ دی سلک روٹ نامی ہندوستانی کمپنی کا ڈائریکٹر ہے اور جو آج کل جو ہے وہ کچھ دن کے لیے ہائبرنیشن کے اندر ہے. جب یہاں سے فارغ ہوگا کہ جا کر دوبارہ اپنی نوکری بالکل آپ نے بہت ویلڈ نقطہ اٹھایا ہے کہ پوچھ گچھ تو بہرحال جو ہے وہ ضرور ہونی چاہیے. اگر ہم حکومت کے نمائندوں سے یا وزراء سے سوال کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ دیکھیں جی کتنی زبردست قسم کی چیز ہے ہماری حکومت میں کہ جو کام نہیں کرتا اس کو ہم ہٹا دیتے ہیں, چاہے ہماری ٹیم کا حصہ ہو. پہلے حکومتوں میں ایسا کیا ہوا کرتا تھا؟ آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ وزیر خزانہ کو ہٹا دیے؟ لیکن اگر ہٹا دیے ہے اور یہ آپ نے ماننا ہے کہ وہ اپنا کام نہیں درست طریقے سے کر سکا اور اس نے بلکہ الٹا نقصان پہنچایا ہے تو اسے پوچھ گچھ نہیں ہوگی. اب حماد ارزز صاحب جو لائے گئے ہیں وزیر خزانہ کے طور پر, مجھے یہ بتائیے فواد کہ کیا اب ہمیں ان کو بھی وقت دینا پڑے گا؟ کیا اب ہمیں یہ جواب ملے گا کہ جی ابھی تو آئے ہیں, ان کو سیٹل تو ہونے دیں, ان کو دیکھنے تو دیں, ساری چیزیں سنبھالنے تو دیں؟ کیا پاکستان کی معیشت اس کی متحمل ہو سکتی ہے اتنے ایکسپیریمنٹس کی؟ دیکھیں عائشہ, مسئلہ یہ ہے کہ صرف ٹائم گزارنا ہے. ٹائم گزارنے کے لیے پہلے 1.5 سال 2 سال اسد عمر صاحب کے ساتھ گزرا, اس کے بعد 1.5-2 سال حفیظ شیخ صاحب کے ساتھ گزرا, باقی کا وقت حماد اظہر صاحب یا اس کے متبادل جو بھی صاحب آئیں گے ان کے ساتھ گزر جائے گا. 5 سال پورے ہو جائیں گے. پچھلی حکومتوں کی چوری کی وجہ سے یہ حکومت ترقی نہیں کر سکے گی, پچھلی حکومتوں کے جو ہے وہ قرضوں کی وجہ سے حکومت جو ہے وہ گرو نہیں کر سکے گی. آپ کو اپنا جواب دینا ہوگا. دیکھیں عائشہ, یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ خود پروگریس نہ کر رہے ہو لیکن اپنی خامیوں کا ذمہ دار بھی دوسروں کو ٹھہراتے رہیں. تو محسوس یہ ہوتا ہے کہ ابھی تک تو اس حکومت نے کوئی ٹھوس پالیسی بنانے کے بجائے, مجھے بتائیں نا کہ ایف بی آر کے اندر کتنی اصلاحات ہوئی. اصلاحات کے بجائے ایف بی آر جو ٹیکس جمع کرتی تھی اس ٹیکس سے بھی آپ نیچے چلے گئے. مطلب کوئی اسٹرکچرل ریفارمز آپ کو نظر آئیں کہ کوئی ایسی ریفارمز ہونی, آپ ریفارم کرنے جا رہے ہیں تو ایک ایسے گورنر کے اوپر ریفارم کرنے کے جا رہے ہیں کہ جس کو آپ ایسٹ انڈیا کمپنی کی طرح آئی ایم ایف کے حوالے کر رہے ہیں یا باہر سے آئے ہوئے کسی فرد کے حوالے کر رہے ہیں. آپ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو آپ ایسی ریفارمز کرنے جا رہے ہیں کہ جو یہاں کے لوگوں کو قابل قبول نہیں ہے. آپ ایسی ریفارمز کرنے جا رہے ہیں کہ جس سے پاکستان کے اندر کچھ ادارے اتنے طاقتور ہو جائیں گے کہ ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہوگا. بہت شکریہ فواد احمد, سینئر اینکر پرسن ہمارے ساتھ موجود تھے, اور جو کرٹیسزم وہ کر رہے تھے حکومت کے اوپر, میرے خیال میں تو وہ بالکل جو ہے وہ بجا ہے. وزراء بدل رہے ہیں, اللہ کرے, ہم دعا کرتے ہیں کہ پاکستانیوں کی جو زندگیاں ہیں وہ بھی بدلیں, ان کے حالات بھی اچھے کے لیے بہتر طریقے سے بدلیں. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. خیال رکھیے اپنا, اللہ حافظ.